बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूर academy.com की तरफ से एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को 6 ऐसे तरीके बताऊंगा जिनको इस्तेमाल करते हुए आप लोग इंस्टाग्राम से पैसे कमा सकते हैं। ये कौन से तरीके हैं, कैसे काम करना है, आप लोग कैसे पैसे कमा सकते हैं, कितने फॉलोअर चाहिए, 1000 फॉलोअर चलेंगे या नहीं, कितने ज़्यादा चाहिए, सारी डिटेल बताता हूँ इस वीडियो में। उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली न्यू वीडियो की अपडेट मिल सके। तो बात स्टार्ट करते हैं इंस्टाग्राम से पैसे कमाने की। हाउ टू मेक मनी ऑन इंस्टाग्राम। बहुत ज़्यादा लोग आजकल इंस्टाग्राम को यूज़ कर रहे हैं और इससे ही पैसे कमाने के तरीके ढूंढ रहे हैं और लोग इससे ही पर मंथ लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमा रहे हैं। तो आप लोग कैसे कमा सकते हैं इंस्टाग्राम को इस्तेमाल करते हुए? तो सबसे नंबर 1 पे जो मेरे पास तरीका है वो है जी बिकम अ इन्फ्लुएंसर। अब इन्फ्लुएंसर क्या बुलाया है वो मैं ज़रा डिटेल में बताता हूँ। फर्ज करें मेरा अब यूट्यूब का चैनल है तैमूर परदेसी, आप लोग देखते हैं, तो मैं एक समझ ले इन्फ्लुएंसर हूँ। मैं चीज़ों को प्रमोट भी करता हूँ, उनका रिव्यू भी करता हूँ, यूट्यूबर भी साथ में हूँ। इसको आप लोग इन्फ्लुएंसर भी गिन सकते हैं। उनकी मुख्तलिफ कैटेगरी आती है, सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर इसको कह सकते हैं। इसी तरह आप लोगों ने इंस्टाग्राम पे अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर लेनी। वहाँ पे 1000 फॉलोअर, 2000, 3000, 10,000, 15,000 जितने भी आपके फॉलोअर हैं आपको उस हिसाब से ब्रांड राब्ता करेंगे। ब्रांड जो है वो ज़्यादातर अपनी स्टोरी टैब में आपसे स्टोरी लगवाते हैं या पेड पोस्ट करवाते हैं कि हमारा कोई नया सूट आया है, नया गैजेट आया है, नया मोबाइल आया है, नए शूज़ आए हैं। डिपेंड करता है कौन सी कंपनी आप लोगों के साथ राब्ता कर रही है। अब दूसरी बात, वो कंपनी आपसे राब्ता क्यों करेगी? वो इसलिए करेगी कि वो देखेगी यार ये मेरे रिलेटेड बंदा है। फ़र्ज़ करें मैं जिस तरह हूँ ऑनलाइन अर्निंग या ऑनलाइन वेबसाइट्स के रिलेटेड या कोई टी शर्ट वगैरह इस तरह की मैं चीज़ों की प्रमोशन कर सकता हूँ। तो जब वो देखेगा ये सिर्फ जो है वो डॉग्स पे अपलोड करता है फ़ोटो या सिर्फ ये शूज़ पे लगाता है, ट्रैवलिंग पे लगाता है, वो देखेगा आपका टॉपिक कौन सा है। उस टॉपिक के रिलेटेड जितनी कंपनीज होंगी वो आपसे राब्ता करेंगी अगर आप लोगों का अकाउंट एक्टिव होगा। याद रखें, एक्टिव होगा। ये नहीं आपने 100 मिलियन फॉलोअर लिए हुए हैं और सारे सोए हुए हैं, मतलब सारे फेक हैं, सॉफ्टवेयर से लिए हुए। 1 मिलियन, 10 मिलियन, 50 मिलियन, इतने फॉलोअर का कोई फ़ायदा नहीं अगर वो एक्टिव ना हो। तो आप लोग जब इन्फ्लुएंसर बनेंगे उसमें आप पेड पोस्ट कर सकते हैं। कोई प्रोडक्ट आएगी उसका रिव्यू करके, या एक स्टोरी इंस्टाग्राम पे आपने देखी होगी, वो जो स्टोरी लगाते हैं वो 15 सेकंड की, 20 की, जितने की लगाने चाहते हैं वो लगा के आप इंस्टाग्राम पे पोस्ट करेंगे। उसके बदले कंपनी आपको पीआर पैकेज भी सेंड करती है और साथ में कुछ पैसे भी सेंड करती है अपनी प्रोडक्ट के साथ। 10,000, 15,000, वो डिपेंड करता है कि आपके पास कितने फॉलोअर हैं। तो इसमें कोई मसला नहीं है, बेशक आपके 1000 फॉलोअर है या 1 लाख फॉलोअर है। हाँ, अगर फॉलोअर ज़्यादा होंगे तो पैसे आप लोग ज़्यादा कमा सकते हैं। नंबर 2 पे जो मेरे पास तरीका है वो है जी एफिलिएट मार्केटिंग। ये ऐसा मेथड है कि आप लोगों को इसमें कोई लाखों फॉलोअर या कोई हज़ारों फॉलोअर नहीं चाहिए। अगर आप लोगों के 400-500 भी फॉलोअर हैं तो आप लोग अच्छे खासे पैसे कमा सकते हैं। जी हाँ, एफिलिएट मार्केटिंग को इस्तेमाल करते हुए मेन चीज़ इसमें यह है कि आप लोगों ने किसी एक अच्छे टॉपिक पे अपना पेज या प्रोफाइल क्रिएट करनी होती है। पेज या प्रोफाइल क्रिएट करेंगे जिसमें ट्रैवलिंग हो गया, फिटनेस हो गया, हेल्थ हो गया, बिजनेस हो गया, मेक मनी ऑनलाइन, इसी तरह के फैशन रिलेटेड जितनी ब्यूटी प्रोडक्ट, किसी एक के रिलेटेड या पेट्स के रिलेटेड आप पेज या प्रोफाइल क्रिएट कर लेते हैं। वहाँ पे सिर्फ उसी टॉपिक के रिलेटेड आप वीडियोस शॉर्ट लगाते हैं और पिक्चर लगाते हैं और उसके बाद आप लोग किसी एक कंपनी को ज्वाइन कर लेते हैं उसी प्रोडक्ट के रिलेटेड, उसी टॉपिक के रिलेटेड। फ़र्ज़ करें आप मेक मनी ऑनलाइन के रिलेटेड काम कर रहे हैं, तो आप लोगों ने जब कोई चीज़ प्रोडक्ट सेल करनी है तो आप लोग क्लिक बैंक वगैरह को ज्वाइन करके वहाँ पे जो प्रोडक्ट होंगी मेक मनी के रिलेटेड उनका एफिलिएट लिंक अपनी बायो में लगा देना है इंस्टाग्राम,
اور جو پوسٹ کر رہے ہوں گے اس کے کمنٹ میں آ کے یا آپ ہیش ٹیگ وہاں پہ لکھ کے اور نیچے آ کے کمنٹس میں اور پوسٹ کے اندر بھی لنک دے دینا ہے۔ پھر اس لنک کے تھرو جتنے لوگ وہ چیز بائی کریں گے تو آپ لوگوں کو پیسے ملیں گے۔ یہ صرف میں نے ایک مثال دیا ہے کہ میک منی آن لائن۔ آپ فیشن میں ہیں تو آپ جوتوں وغیرہ کے برانڈ، نائکی، ایڈیڈاز، یہ جتنے برانڈ، ہزاروں برانڈ ہیں، میں ویسے ایک مثال دے رہا ہوں۔ کسی کا ایفیلیٹ پروگرام جوائن کریں گے اور اس کا لنک لگائیں گے، جتنی سیل آپ کے لنک کے تھرو ہوں گے اتنے آپ کو پیسے ملیں گے۔ نمبر 3 پہ ہے جی ای کامرس سٹور یا آن لائن سٹور۔ آج کل انسٹاگرام پہ بہت زیادہ لوگوں نے آن لائن اپنے سٹور کریٹ کیے ہوئے ہیں اور وہاں پہ چیزیں سیل کر رہے ہیں۔ میں نے پہلے بتایا آپ کا سٹور کسی بھی ٹاپک کے ریلیٹڈ ہو سکتا ہے، لیکن یاد رکھیں جتنا آپ کا ایک ٹاپک کے ریلیٹڈ ہوگا، فرض کریں آپ کا اگر جوتوں کے ریلیٹڈ برانڈ ہے تو صرف جوتے ہی ہوں تو پھر آپ کی سیلز زیادہ ہوں گے، بنسبت اس کے کہ آپ لوگوں نے جوتے بھی رکھے ہوئے ہیں، کپڑے بھی رکھے ہوئے ہیں، اینکے بھی رکھے ہیں، ساتھ موٹر سائیکل، فریجیں، ہر چیز ہی سیل کر رہے ہیں، تو وہ ایک جنرل سٹور ہوگا، براڈ سا، وہ اچھا نہیں لگتا۔ جتنا آپ مائکرو نش ٹاپک پہ جائیں گے، ایک ٹاپک پہ جائیں گے، سٹور کریٹ کریں گے، فرض کریں میں ایک سٹور کریٹ کرتا ہوں صرف ٹی شرٹ کے ریلیٹڈ، پولو سائز یا پولو ٹی شرٹ جتنی ہوں گی وہ ساری اس کے اندر ہوں گی، تو اس کی سیلنگ کے چانس زیادہ ہوں گے بنسبت بڑے سٹور کے۔ اس کے بھی ہو جاتے ہیں، پھر بجٹ بہت زیادہ چاہیے ہوتا ہے، تو وہ آپ اپنا سٹور کریٹ کریں، وہاں پہ آپ کے پاس جو پروڈکٹ ہے اس کی پوسٹ لگائیں، اور میں نے پہلی بات کی جو انفلوئنسر ان کو تھوڑے سے پیسے دیں، ان سے پرموشن کروا لیں۔ جب وہ پرموشن کریں گے آپ کے برانڈ پہ لوگ آئیں گے، وزٹ کریں گے آپ کی پروفائل، وہاں سے کچھ سیل آئیں گی، اسی طرح پھر آپ کی آٹو ریچ آنا سٹارٹ ہو جائے گی، اور پھر آپ لوگ وہاں سے سیل اچھی خاصی جو ہے وہ جنریٹ کر کے پیسے کما سکتے ہیں، اور آپ ایڈز لگا کے وہاں سے بھی پیسے کما سکتے ہیں۔ نمبر 4 پہ جو طریقہ ہے وہ ہے جی آپ لوگ کوئی ایک سروس سیل کریں۔ فرض کریں مجھے ویڈیو ایڈیٹنگ آتی ہے تو میں ویڈیو ایڈیٹنگ کے ریلیٹڈ یا ایک برانڈ یا ایجنسی کا نام رکھ کے انسٹاگرام پہ پروفائل یا پیج کریٹ کر لوں گا، وہاں پہ ٹوٹلی اپنی ویڈیو ایڈیٹنگ کے جو ہے وہ میں سیمپل لگایا کروں گا۔ اس کی میں آسان ایک جو ہے وہ مثال دیتا ہوں۔ آپ وقاص قاضی سرچ کریں گے تو آپ کو ایک USA کا فری لانسر ملے گا جو صرف کلر کریکشن کرتا ہے، اور اس کی اتنی ارننگ ہے کہ آپ لوگ حیران ہو جائیں گے۔ لازمی سرچ کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا کس طرح ایک ٹاپک میں رہتے ہوئے آپ لوگ اپنی سروسز سیل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کے پاس کوئی سکل یا سروس ہے، لائک مجھے ویڈیو ایڈیٹنگ آتی ہے تو میں ویڈیو ایڈیٹنگ سیل کر سکتا ہوں، یوٹیوب SEO سیل کر سکتا ہوں، ویب سائٹ SEO سیل کر سکتا ہوں، جو مجھے سروس آتی ہے اس کے ریلیٹڈ میں پوسٹ لگاتا جاؤں گا، وہاں پہ تھوڑی انفارمیشن بھی فری میں بھی شیئر کروں گا، پھر لوگ ان باکس میں آئیں گے اور وہاں سے آپ لوگوں کو فائدہ ہوگا، ریونیو جنریٹ ہوگا، کلائنٹس ملیں گے۔ نمبر 5 پہ جو میرے پاس طریقہ ہے وہ ہے جی انسٹاگرام IGTV آج کل جو چل رہا ہے، لیکن ابھی تک پاکستان میں ریلیز نہیں ہوا، تو میں آپ لوگوں کو یہی کہوں گا ٹائم سے آپ بھی اپنے پیج کریٹ کر لیں، وہاں پہ ویڈیوز لگانا سٹارٹ کر دیں اور یوزر کو ایکٹیو کر لیں۔ جب مونیٹائزیشن آن ہوگی تو پھر آپ لوگ انسٹاگرام پہ بھی مونیٹائزیشن کو آن کر کے پیسے کما سکتے ہیں، جس طرح آج کل فیس بک، یوٹیوب سے ہم لوگ کما رہے ہیں۔ تو ایک یہ طریقہ ہے جو کہ ابھی پاپولر نہیں ہے، اور نہ ہی اس پہ ویڈیوز کریٹ ہوئی ہیں، کیونکہ ابھی تک یہ پاکستان میں لانچ نہیں ہوا، کچھ کنٹریز میں لانچ ہے، وہاں پہ وہ تجربہ کر رہے ہیں۔ نمبر 6 پہ جو میرے پاس طریقہ ہے وہ ہے جی فری لانسنگ کے کلائنٹس فائنڈ کریں۔ اب وہ کس طرح فائنڈ کرنے، میں جس طرح پہلے بتا چکا ہوں کہ پیج یا پروفائل کریٹ کر لینی ہے، اور جتنی آپ کے پاس سکلز ہیں اسی سکلز کے ریلیٹڈ آپ نے پوسٹیں لگاتے جانا ہے، تو پھر بہت زیادہ آپ لوگوں کے پاس ان باکس آئیں گے، اور وہاں سے آپ لوگ دیکھیں گے لوگوں کے کیا کیا مسئلے ہیں، اس سے ریلیٹڈ پھر آپ لوگ اپنی چیزیں جو ہیں وہ سیل کر سکتے ہیں۔ اب جس طرح الحمدللہ ماشاءاللہ میرے پاس بہت زیادہ کلائنٹ آتے ہیں انسٹاگرام سے، SEO کے ریلیٹڈ آ جاتے ہیں، یوٹیوب SEO کے ریلیٹڈ، اور اس طرح کے بہت زیادہ گورے کلائنٹس آتے ہیں، ان کو میں اپنی سروسز جو ہے وہ سیل کر رہا ہوں فری لانسنگ کے تھرو۔ ایک تو ہوتا ہے فائیور کو جوائن کر کے، یہ آپ کے ڈائریکٹ کلائنٹ ہوتے ہیں، تو انسٹاگرام سے لازمی فائدہ اٹھائیں، آپ بھی اکاؤنٹ بنائیں اور اس پہ کچھ فالوور حاصل کر کے یا تو ایفیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں، یا اگر آپ کے پاس کانٹینٹ اچھا ہے، آپ لوگ اچھے فوٹوگرافر وغیرہ ہیں،
تو اچھی فوٹوز لگائیں اور اپنے آپ کو زیادہ گرو کریں اور اتنے زیادہ برانڈ آپ سے رابطہ کریں گے، پھر آپ لوگ زیادہ پیسے کما سکیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی اور آج سے ہی آپ لوگ ایکشن لیں گے، یا تو انفلوئنسر بنیں گے یا ایفیلیٹ مارکیٹر بنیں گے یا سروسز سیل کریں گے یا آن لائن سٹور کھولیں گے یا انسٹاگرام IG TV پہ ویڈیوز لگانا شروع کر دیں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔